अज़ीज़ानो द हिजरत चकला द मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और द सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम उशु नन्नूर लसमा म्याश द हिजरत वा और द म्याश द रमजान व द रमजान द म्याश ती उल्लस रोज़े तेरे और द जुमाए मुबारक रोज़वा द द्वार जहान सरदार अकाए नामदार द खपुल सहाबा किराम सरा द बदर प मैदान के उदरे दे तरफ ना द सहाबा किरामो 314 कसान शुमारवा पिंजो सरा असुनो आओ सली के गुंद के ज़गरे आगोस्तवे आओ मामूली तुरी वर सरावे वरे वरे नेज़े वर सरावे आओ बल डड त कुरैश कुफार द ज़ुर न तादाद ज़्याद शवे चे वो सव पागे की उखान सिर्फ अलालोलो द पारा आओ जिनके स्वरल से डम मरागोस्तवे शराबो चाटे लगे दिलेवे और द द्वारो जानो सरदार सरे वाला होंदे डलना रसूल मकबूल फरमाल च ए सहाबा किरामो कनन मुहाजिर दी या अंसवार दी खुच मा मनी मुहम्मद रसूलुल्लाह मनी यो अल्लाह मनी दे यो अल्लाह लू यो बड़ाई बयान द मुहम्मद रसूलुल्लाह सरमिन कई ननन मैदान तराशे सोच द द्वार द जहान द सरदार नूरल सम म्याश दाद हिजरत बराबर शुला म्याश द रमजान वा उवल सुरज पके तेरे द जुमे रोजवा साद इब्न माज आगे अबू बकर सिद्दीक हुए जो अबू बकर सिद्दीक पासा पर रसूल मकबूल बांधे नवर दे लांदे शगे तौदीदी बरना पेनवर दे चियो मजेदार जुंगड़ मोहम्मद रसूलुल्लाह ला जोड़को सिद्दीक अकबर पमंडा मंडलाड़ा औद कोरने शळे रोड़ा कंबले रोड़ो यो जोड़ ताटे रोड़ो द द्वारो जानो सरदार ला अकाए नामदार ला द बदर प मैदान के जुंगड़ो जो प्रे जोड़ का द द्वारो जानो सरदार वरलान दे नास दे साम किरामुले पखपल्लास मुबारक सपुन जोड़ कर दे तरपना दोलस का सरदारान दी दगा बुजहल मलगरे जोड़ दी यो यो मलगरे तवे चतासो बदरवाज़े लस लस उखान अलालवे यो तरफ तसाब किरामु गिदी तगिदी नहर दे फियबलग पीदी सरतोर सर दे औ बल डड़ता द कुफारो तादादुम ज़्याते शराबु नौ डमे साजो सरोज दे दाबु जेल मलगरे उद्बा दे शैबा दे उम्मी इब्न खलब दे उबय इब्न खलब दे औ दगशान नूर गड़ गड़ सरदारान दी वर्ता बुजेल वे चनन दे जमू पला तो मनात ओ जाव याऊक न कसम वे चनन बद मुहम्मद रसूलुल्लाह औ द मुहम्मद रसूलुल्लाह द मलगरो न सर जुदा को चरबो बसलाल नशु च तरसुम द रसूलुल्लाह ना सर मुबारक खलम कड़ीनी औ तरसोम सहाबा किराम द रसूलुल्लाह मलगरी खत्म कड़ी नवी तर आगे पोरे बकोर तो वापस नश अबू सुफियान चकी के चवा हिंदे राशा दडम तोब जामे वाचवा शराब लास के वाला गिलासु नो जामुना पकुरैशु कुफारो गरजवा साहब किरामो तपत पल संदरो के कंजल कवा औ दखपल कुफारो बड़ाई बयानवा एंदम रागला वर्ष रसूल जिन के नूर दी पखपल मलगरो काफिरानो सलमो बाने सब गर्दी
शराब और सरदी सरकड़ी तिके और सरदी संदरे वही लगिया दे आवाज कई कद काफिरो नम कोस्ता सो बाहर सो को तख्ते दा कद कुफार कुरैश न सो को वापस लाड़ नो मुंगते मरा वयू आओ कद सहाबो पसब बांधे वरगे न दागा ख्वा के बमुंगना सो दागा बखिदमत को जमुंग ज़वानी पेगल तुब हुसन डवलो सिंगार दागा नजार शचाच सहाबो नसरू न कलम कड़ा साहब किराम क्यों न हर जंगीगी आओ दगा से कुरैश कुफार दे रसूलुल्लाह अलैहि सलाम चखपल मलगरी उशमार नुद्रे सवा दियार लस्कर सानो रसूल मकबूल पर जुमगड़ा के पल तंबू के पसंदा परोते हजरत अली फरमाए चाबू बकर सदीक और हजरत मास वलाद द्वारा द रसूलुल्लाह अलैहि सलाम जुमगड़े तो वलाद द रसूल मकबूल पसो की दारे वलाद चिप जुमगड़ा सो कमलौन की हजरत अली पमरना मरना द द्वार जान सरदार ते चौकतल न कौन सरदार मुबारक पस्तर गुक्यों के गड़ेगी अल्लाह त जारी अल्लाह त फरियाद कई और पसजद के आवाज कई चिया हयो या कयूम या हयो या कयूम दुद्वार जान सरदार आखाए नामदार फखरुल अंबिया इमामुल मुज्तबान पसजदा बाने प्रोते वर्त जारी ऐ परवरदिगारे आलमा ज़ुखियो तरफ यतीम माँ गरीब माँ मलगिर में कम दे यो तरफ तस्ता मलगिर दे या अल्लाह कम अफसर चिखपल मुजाहिदान फौजान जहाद मैदान तराली की या अल्लाह गलसास वर कई सामान वर कई तुरौ डाल वाल वर कई गशौ ने जवर लवर कई असवर लवर कई ऐ परवरदिगारे आलमा स्तायो सु कसगाजियान ली बेसरो बेसामान दी तुरे वर्सर लास की निश्ता दे गशौ नेज़े निश्ता दे डालुना वर्सर निश्ता असुना वर्सर निश्ता ऐ परवरदिगारा कदायो सु कसता खत्म कर नुस्ता दनामे दागस्तो बसोक पाती निशी या अल्लाह देख पुल सहाबाउला देख पुल गाजियानुला फतह नसरत वर्का रसूल मकबूल जिब्राइल अमीन राख वो तो दूर जान सरदार सरपोर तका पदे मैदान द बदर के अल्लाह पता सलाम हुई ए हबीबा सरपोर तका अस्सलाम हबीब सर पोर तका अल्लाह पता सलाम वही बाद सलाम न रब्बिल आज़ाल फरमाए च वह हबीब वाया कुफार से बकमजे के खेमी दी कमजे के आगे देर शवी दी अलतो बडीरी दी ए हबीब जमा स्ताप हुसन बाने कसम दे स्ताप जमाल और कमाल में दे कसम हुई हबीब बल तरफ था स्ता गाजियान और स्ता मुजाहिदीन सहाबा मलगरी दापो उचु शुगु के दे ए हबीब जमा पे बारान रा वलमा आगे तबज़म का चकर कमा पखपल चकरों के बबोशे हबीब तासो तबज़म का लमदशे आगज़म का के मुफ्ते न बोखतेगी यो तरफ तबान आगे चकरों के बोखतेगी मंडा बमवाले नशे पतासो बमरातले नशे ए हबीब अस्ता सहाबोता बहौजुनम डक्कम दो बोना पे गुसल कई चार दामु न कई तिसकी बज़म का पखशिदागी बकदमु न मजबूत शी काफिरान बस्ताद जरा पखातिर बाने बर्बाद कमा ए हबीब सरद सिजदे पोर तक अज़द मलगरे माँ दद्वारो जानो सरदार चसर मुबारक पोर तक जिब्राइल अमीन वाला दमुख मुबारक ना तंदी मुबारक ना खौरो संडले वर्तवे हबीब जारमा अल्लाह वैचे ज़बद इमदाद को माँ
रसूल मकबूल चे बाहर तशरीफ दखे में न रोड़लो न देखा द अबू जहल द सपना आवाज शो आवाज कई चे मुंग द पारा औजाज मुंग मल कर दे ला तो मना तुम मल कर दे लनल उज़्ज़ा वला उज़्ज़ा लकुम हजरत अली पासे दो अबू बकर उधरे दो उमर फारूक उधरे दो सहाबा किराम उधरे दल पयो आवाज हुए चलनल मौला वला मौला लकुम अगलनल उज़्ज़ा वला उज़्ज़ा लकुम मुंग द पारा उज़्ज़ा दे काफिरान वे मुंग द पारा हो बोले नसर यऊक यऊस दे औस्तासु द पारा दा मददगार ने दी सहाबो आवाज और को चजमुन अल्लाह मददगार दस्तासु द खुदायान मुहताज नहीं हो फौरी द्वार जान सरदाला बिया जिब्रील मिल पमंडा मंडा आ गए कि वह हबीबा राशनंद काफिरानो सपुनो गोरा होचे द द्वार जान सरदार सपुनो तो कतल आवाज होगी कि वह जमुंगा तरबुरानो द द्वार जान द सरदार दोस्तानो मुकाबले तरौ दे ननबा आगे पोरे मुंग वापस नशुच पता सुबान मेहंदी बुरी नुको सहाबा किराम वाकोटे गुंडे सब दे रसूलुल्लाह पखपल्लास बाने सब बंदी उकड़ला सहाबा किराम होते हो फरमायल चतर सो काफिरान गुजार नहीं करे तासो पे गुजार मकवे चागी गुफ्तार नहीं करे तासो पे गुफ्तार मकवे तो खुदा कसम दे सहाबा किराम फरमान बरदार हो द्वार जानो सरदार बांधे निसारो आगे खबरों मनोदा द सब द मंगना योदगी द मंगना शेबर हुआ वे जमा मैदान तराश है औ बले डरता उदबर हुआ तो वे जमा मुकाबले तराश है बल तरफ तो वलीद हुआ तो वे जमा मुकाबले तराश है चिकतल द द्वार जानो सरदार द मुसलमानानु द सपने यौदे का सराबर शु चागा अनुस्वारो वे मुंगा अनुस्वार द मदीने खलक हो मुंगस्तासो मुकाबले को अलबो वापस कीगु चेद द्वार जानो सरदार मुहम्मद रसूलुल्लाह महबूब किब्रिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस करिनु औ या मूसा नुना शहीदान करिनु वल्ला बिल्ला कसमत अल्लाह और यो अनुस्वारी हुई चे मुंग पर रसूलुल्लाह कुर्बानी वो द पास 200 कसान अनुस्वार दी पर रसूलुल्लाह अलैहि सलाम बाने कुर्बान दी अबू जेल आवाज को चे मुंगा अनुस्वार पकार ने दी मुंग दखपुल तरबुरानो सरा अजीजानो सरा द मुहम्मद रसूलुल्लाह सहाबो मुहाजिरीनो सरा जंगी गो द द्वार जानो सरदार चे वौरेदल वर्तवे वाली लाशा बिब्याश मंडा मंडा बांधे रागला वर्तवे ए अली तपलास के झंडा वाखला और दो झंडे अनुस्वार लवर का माख बला तोड़लू पटरा गस्तेदा द जुमे मुबारक रोजदा द रमजान वल्ला समा रोजदा नूर लसम मम्याजदा नंद द्वारू जानो सरदार बीबी मैदान के रान वर्तवे वाली राशा मादख पलिलू पटेन झंडा जोड़ा करेदा दगा वखला आयात द सतरनो बीबी आयशा जुदा वलाड़ा दा रसूल मकबूल हुक्म को चिद बीबी आयशा द तूरिलू पटेन दे यो दो झंडे जोड़े शे यो दे अली साहब लास के वाले बल दे यो अंसवारी पलास के वाले हजरत रालल झंडे लास के वागस्ते आवाज को मोहम्मद रसूलुल्लाह चिदा कुफार मक्कन मानता ग्वारी दस पुनु नवर बाश है हजरत अली पलास के तोरा झंडा दो दस नवर बाश हो दुआ जान सरदार मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अली तवेच वर्षा ए अली तलाशा नन बखा मखा दखपलो दुश्मन सर जंगे गे या रसूल अल्लाह जमा दुश्मन बसू की वर्तवे वली द्रागले दे मैदान तरहोते दे फलसफे प्रेखे दे ए
علی تنند ولید سر مقابلہ کا حضرت علی پلاس کی جنڈا نیولے دا پبلاس کی توردا نعرہ تکبیر آوازوں کو کہ اللہ اکبر او د کافرو پسپ ورغے ولی سرو جنگے دا پمارانو جنگے دا دزان پک زخم باندنو پخپلو بینو باندنو ابو جل ملگو سر جنگی کی آوازے یولاس کی تورنی ولدا پبلاس کی جنڈا دا پخلے دا اللہ اکبر ناردا دو ولی سر جنگی کی لگن دے وقت سے تیر شو حضرت علی دو پاس دیو ولی تلان دے پروت ہے پتورا کے گزارو نوکل ولید لان دے پروتے حتیٰ کہ چی ولید پزر باندے پتورا ہو او بیات آخر کے سر جدا کو ولی کرم اللہ وجہو کامیاب شو او دلتا ولید ابو جیل مر گرے مردار ہو دعاو جانو سردار تا خبر لارو چی حضرت علی کرم اللہ وجہو دا ولی سر مقابلو راشو گور ولی دتنین سر جدا کو مردار ہو محمد رسول اللہ حضرت حمزہ وجہ پاسا زما خوگا کاکا جانا شیبہ راغل دے اغم معمر دے سپنگر دے کاکا جانا تاس عمرم زورو سپنگرے ننتد شیبہ سر مقابلہ کا شیبہ یو طرف دولا دے ملگری ور سر دے امیر حمزہ سرا پیولاس توردا بلاس کے نیزدہ او ننبا گڑوڑ سپین گیر باندے دا محمد رسول اللہ کاکا جان خیستہ و مزیدار خوب ترو پا میدان بدر کے ولار دے یو طرف تا پی دوری ایلوزی بلڑڑ تلان دے زمکدا باران نرست زمکو چشویدہ اغید تروش رنگار دے دا غشد رزار دے دا کانو دا گٹو باران دے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی حضور توی چھے حبیبہ زب پتازان قربان کما نعرہ تکبیر اکڑے اللہ اکبر کو پشیب باندے ورشولش دیر دس باری پشانو جنگے دا دباز غندکی پہ گرزے دا حتیٰ کہ چھ دشیب دتنین سر گزار کا او شیب دغلط مردار کا دیر طرف تابو بیدا دو بل مرگری سرا یو کافر بدبخت سرا مقابل دے چا آغا بدبخت عدبنا میدان دلت لگیا دے او بیدان لگیا دے دا عدب سر لگیا دے عدب لگیا دے واسو لکئی گزارو نم کئی چا بو عبید وسرو جنگے دا بو عبیدم ستڑے شو او دا غشان عدبم ستڑے شو خوچ دا حضرت حمزہ دا علی کرم اللہ وجہو ورتخیال شو نو پدو کسے ورمنڈکے دا عدب دا تنینم سر گزار کا دل کا کہ عام جنگ شورو شو سپنا دا رسول اللہ علیہ السلام وربار شو کافران امرابار شو محمد رسول اللہ چدا دومر کفارو لیدل او بلے ڈڑتے انصار و مجاہدین لکو لیدل نفوری پسجدہ اللہ تپریوت پا دعا ہو وَاِے پروردگاری عالمہ تخبل غازیانو تگورا چکم خلق ستانا ماخلی ستاپ حبیب میندی ستاپ دینو این میندی یا اللہ کمزور دی خدایت ورلا فتو امداد ورکا رسول مقبول دعا کئی او جو دعا پمنس کی یو اللہ تجاری جبریل امین تالاوی و جبریل الاشا زما حبیب توایا چہ اے حبیبا یو دما شمانو تمزر کے واچولا چہ ابو جیل بدبخت با ددغ دوما شمانو دلا سمردار کما حضرت بی بی افراوا داغی یو دو بچی زامن دی دا یو معاذ نم دے دا بل معاوز نم دے دوارا مولا پا منڈا منڈا رالل وام
मजान मुंगता तो गुरु चे पसजदा बाने प्रते अल्लाह तजारे वा मजान वाये चेतनन वाले जारे वो बच्चे माम पुखदे सास उपला मरदे जकुंडे माँ बेसो को बेसरे माँ बच्चा तासु माशुमान ये बल तरफ तयतिमान ये वो बच्चा नंद पेवनु खावंदान नंद जनानो खावंदान और शोहरान जहाद ललाल द रसूलुल्लाह पर दिन बांध जंगीगी द रसूलुल्लाह पाइन बांध जंगीगी दाग पर मिल्लत और शरीयत बांध सर कुर्बान है नु बच्चा जुज़ कजारम चे सहाबा जमा मलगिरी जनानवे सहाबा किराम जमा मलगिरी दी दागी खावंदान दयो अल्लाह पलू यो बड़ा यो बिने बांध कुर्बान शुल बच्चा मुंजारू जका चस्ता सुप्लान निश्ता चागम जंग ललाहे वो बच्चा देवा जिन जारमा रसूलुल्लाह अलैहि सलाम पर मैदान के वाला है औ द मदीने मुनव्वरे द बिबियान खावंदान पे सर कुर्बान है बच्चा जका जारमा च जमा सुग निश्ता च दगे जहार लवर्षे पर रसूलुल्लाह अलैहि सलाम बांधे जान कुर्बान के दुआ तो वचा मजान जामा मुंब दफलार नामूस जम देखो दफलार नुंब जम देखो वबी भी मजारा कजनान पतनुरुन दावई च जमुन खावंदान जंगे दल औ जमुन खावंदान शहीदान शो या चरता पबल मजलिस के गवन के जमशे दखपलो खावंदान सिफत गई वो मजान जामा तो तदखपल माशुमान सिफत ओका च जमा दो बच्चों दाला पलार के जानू ना कुर्बान का वे बच्चा जमा किस्मत तासु माशुमान ये दुद्वार जानू सरदार पसे गट बुझिल तले दे उद्भव शहबत ले दे वो बच्चा तासु खुमाशुमान ये द काफिर द जंग ने बच्चा काफिर डेर ज्यादा सालेमान वो मजान तर आगे वापस निशु चतर कम वक्त पोरे मुंगदा बुझिल बदबख्त कार ने तमाम खड़े और या पखपल बांध शहीदान शो दुद्वार जान सरदारना पमंड मंड द्वार रवान दी मोर वर्ता वास गई वर्ते वे बचिया कखल बढ़ती शुलो मैदान तवरग ले नो बचा बुझेल दुद्वार जानो सरदार त बदर देव कंजल कई वो बचा गुरचे दा बुझेल न जुदा नशे दा बुझेल न सर गुजार के अब बुझेल गोरे मुर्दार के वो मजान मुखा बुझेल न पेजनो दा बदबख्त औ कम बख्त न पेजनो मोर वर्तवे बचा दा बदर मैदान के बवलार वे औ तपोसु के दुनिया बदर तो है बचा गा पलुड़ असद पास सूरी सासु तुरी नवर रसी तासु लास नवर रसी वो बचा डेर वे तनदार दे मुतकब्बिर दे द जमाने फिर औ नमरूद बच्चे चाग ग्वर मुर्दार के द्वार जान सरदार लड़ागल रसूल मकबूल आगा बढ़ते कलो खुद मैदान दबदर मंस के काफिर बांधने वरम लकड़ला दिलता रहमान इब्ने औफला दे दादवार माशुमान लाल वर्ते वेच एका का जाना मुंगता बुझिल उखाया दे बदबख्त मुहम्मद रसूलुल्लाह पूरे टोके कड़ी दे पर रसूलुल्लाह दकान गुजारू न कड़ी दे अलकाने और पूरे खंदाउला सुनो प्रकोलुला लगिया कड़ी दे एका का जाना अब्दुर्रहमान इब्ने औफर आशा और रसूलुल्लाह दुश्मन अबू जेल रात खाया अब्दुर्रहमान इब्ने औफर त इशारों का कि वो बच्चे खुद जालिम दे बच्चे जमुन पे वसन पर कीगी दल द्वार जानो सरदार दादो तो त्यान दी जान पे कुर्बानी कई दाबू जेल पता लाश की दी वर तुरी वर सर दी मिलाया तड़ले द पखपड़ो सादा बांधे औदल तद्वारू जानो सरदार था जिब्रील मेरे वो हबीब पासा
مبارک لاسونه دی واخلا. الله فرمایل چې د خپل خیمه کې په سجده پروت نو خور را واخلا دعا وکړه چې اے الله زما صحابه ول فتور کا حبیب په دوار لاسونو کې خور والا د کافرانو طرف ته گزار کا. د دوار جانو سردار صلی الله علیه وسلم صحابه کرام چې ځانونه قربانی کول الوی په الله باندې مینو نو الله په دوی باندې مینو کونانو سردار چې لاس مبارک اوچت کو او خوري گزار کړي او رب العزت سله ته حکم کو چې و بعد راشا فوري بعد حاضر شو دا غینه بعد حکم کيو چې اے بعد لاشا زما حبیب خور گزار کے اوداد کافر استرگو تا ارسوا کافران پا دغ خور باندے راندکا سریت دوارو جانو سردار پا خدمت کے حاضری گی پا رسول اللہ علیہ السلام میدان کے حاضری گی دا رسول مقبول دا لاسو نخور علی دا بجیلو دا بدبختان استرگو تیرسی او اللہ ورسرنے کابانی اللہ محافظ و ناصر و مددگار ہو. د دوارو جانو سردار دغه دوار معشومان بچی و بجیل چرته بے و بدبخت چرته بے و ظالم چرته بے من اوریدلی چې ته د دوارو جانو سردار ته کنزل کې رسول الله پورې ټوکې کې قرآن پورې ټوکې کې زمون قسم دې الب جدا کیږي چې ام توجه سجدہ باندے پروت دے سجدہ کے دوارو جانو سردار پروردگار تا آواز کئی چا اے زما پروردگارا اے غفارا اے کریمہ اے ستارا تدخپلو صحابو ددخپلو بندگانو مجاہدینو ددخپلو غازیانو حال معلوم ہے او حال در تا معلوم دے اے پروردگار علمت اے نیکابان شاہ دوار جان سردار آقای نامدار فخر الانبیاء امام المجتبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا گانے کئی ابو بکر صدیق پا منڈا منڈا لارا تورے رواغستان او چی مخام خیو قتل نا عبدالرحمن بن ابی بکر دا ابو بکر زی ولار دے او چی سمالی تورو چتک دا دوارو جانو سردار ورطا پام شو فوری دوارو جانو سردار ورطا آواز کئی و زما صدیقا زما رفیقا زما ملگری و زما پسخت کی پکارا دا خستا سوئی دے تورا ورلر اخلاص نکی دا خستا بچے دے ستا لخت جگر دے دوارو جانو سردار تا ابو بکر و یا رسول اللہ فدا کا ابی و امی مور پلار میں در نظار شاہ ستا دا دل دا پار بدا سے بشمار سامن قربان کما دوارو جانو سردار ورطو فرمیل چه زما پدر کے اللہ واچولچ دے بیمان روڑی ابو بکر پریگی دادا خپل زوینا تورو چتکا وجنے ماں دلتا حضرت ابو بکر صدیق دخپل زوی سر مقابل دے دغلتا چه رسول مقبول او قتل نو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارکت رو چتا کرے دا او یو سڑی پس شوی دا آواز کئی چه وامی ابن خلفا زبطانا غبدل اخلما چه تازبا پا گرم تودو شگو سملو لما پا زنزیرونو بد وحلما جب بد لامبول کی ونی ولو جب درالا وستا جب بدرالا تطولا زدد اللہ اکبر آواستا نپر خودما دا حد آواستا دے نپر خودم دا سمد منو محبت تا دے نپر خودما وامی ابن خلفا زماد قسموی لاغی پورے بدر نجدا نشم چه ترسو میں مردار کرنے دوارو جان سردار بلال رضی اللہ ہو تو گوری او دعا گانے کئی چی اللہ تد بلال ناصر و مددگار شاہ بلال تو رو چتا کردا امی ابن خلب پسے دے ناگن امی ابن خلب
سترګې ته د رسول مقبول هغه خاورش دم کړي ورسېده چې د دواړو جوړ سردار د طرف نه د بم گزارو پسترګې لاسونه اخلي او لاندې بلال ترا گزار شو بلال تورو چټکړه دواړو لاسونه ته گزار کړل او سره ته گزار کړ امي ابن خلف په ځای باندې مردار کړ بلال وی الحمدلله وشکر لله چې ما ستار دشمن ستا په نام او ستا په دین باندې مردار کړ ډېر ته بوجل پسې دوه ماشومان شوي دي او هغه لګیا دي دا ابو جیل د اسن لاندې لاندې ګرځي ابو جیل ورته وی اے ماشومانو تاسو سوکه چنن زما د اسن لاندې لاندې ګرځي دی ورته وی یا ابو جهلا مونږ د محمد رسول الله سپیانو پر رسول الله قربانو مونږ بستانن کار تمامو یا بت زمونږ کار تمام کې ماز ور پسې دي معوذ مر پسې دي او بيبي عفرا لره ولاړه دا خوشالي کې چې کده چارونه جنگيږي نو زما ماشومان بچ جنگيږي یا الله کده چا خاوندان جنگيږي نو زما دو بچي ماشومان ستا په دین باندې جنگيږي ستا په دین خپل ځان قربان کا دے طرف تورت آواز کئی وابو جیلا غیاد کا چزما محمد رسول اللہ پر ٹوک کولے نندے دا استان تو گورا لاندے دے دا استان شلے دل رے خوچ ابو جیل لاندے قتلو سارے را ٹوٹ شو نماز ترو چتکڑا او پا ابو جیل باندے گزارو کو دغماز رضی اللہ تعالیٰ ہو معشوم ہو شاعت دا ابو جیل زیتے ولار دے خوچ ویل دل چ دے معاصمہ پلار گزارو کو او پا اسی گزارو کو اکرمنو میں دے ابو جیل زیدی تورو چتکڑا او معاص لے چرا خلاص کڑا نو دا معاص نے خیلاس گزار کو خیلاس دا معاص نے جدا دے معوذ ورطا گوری ورطا رور راشا زمادہ یولا اسمان جدا دے لگا سرمن الخطر دا علا راشدہ لگا سرمن رانا تجدا کا رور ورطا کارو کچھ زویم لاستے پہ ونشی او اے بچیا اے زمارو کیا تلامات ویچ نور لاس امرانا جدا کا ورطا ویچ زمادہ بے بچیا پا خدا قسم دے زچی تورا واما دا لاس میں سوڑن دے زان سرے گرزول نشما کہ دا لاس تی جدا کنو زما بدن بس پگشی لاس دخپی دلان دے کوچکی ورلا ورکا اباقی سرمنے زان نا اشلو لو لاس زان جدا کا دا لاس نبی نے بیگی دا نعرہ تکبیر آوازے کو آواز کئی کہ اللہ اکبر اللہ اکبر دا اللہ اکبر آواز سرائے پا ابو جیل باندے عملہ اکڑا یو طرف تپی پا یو رور گزارو نہ کئی بل طرف تپی بل رور گزارو نہ کئی عام تر دے چی ابو جیل کمزور کا وینے دا بدن نروان شوا ابو جیل دا خیالو چدا ما شمال ما تسویلے نشی واللہ فرمال چی ابو جیل زبد پدی ما شمان بانی مردارو ما فخدای باندې قسم دے ابو جیل چوی نلارا او کمزور شنو از دلان دے را پریوتا سوچ دا اصلان دے پریوتا دا ما شمان ورالل بیا پی پتر گزارو نوکل چا ابو جیل خیر اصل گئے شوی دوار رسول اللہ علیہ السلام لپا منڈا منڈا رالا آواز کئی یا رسول اللہ اجاز رکھ مونگا خیمے تا درن نوزو دوارو جانو سردار ورطوئی سوکے وی مونگ دا بی بی عفراد آگے کندے زامن یو اگا تاچی وارا وارا برتی کیو ند پری خودو اے حبیب واپس کولی دمون اگا ما شمان یو دوارو لے جادو ورکا
چې څو وخت په کور باندې او په خیمه وردننه شو نو د کونینو سردار مخکې ودرېدل وی اے حبیبا زمون پلار او مور ته نه قربان شه وګوره زمون تورې چې څومره د وینو ګند دي دا د هغه چا په وینو لړلې دي چې چا به تا ته کنځلې کولې د دې وخت فرعونو د دې وخت نمرود مردار کو په دې تور باندې مونږ ابو جیل مردار کو هغه د بدر میدان کې پروت ہے دلته چې حضرت مسعود رضی الله تعالی عنہ قتل عبد الله ابن مسعود په منډه منډه ورغه خو چلان دی او قتل ابو جیل یو لوی بساړه پرتاوا یو لوی سنډا پروته او سترګې غلې غلې غړولې دغه عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ تورو چتا کړه ورته ابو جیل بیدار سالا درکیدا معشومان والو گزارونو تے بیکار کرے خو زما د توری په گزار بدر نصر جدا کما دیور تو وچو عبداللہ ابن مسعودا استاد د محمد رسول الله او پخپل الله باندې قسم وی استاد استا پربو د محمد رسول الله پر قسم وی سر خوران پرې کې خو مهرباني را سره کا دا یو سوال مې ومنا چې تنه نه مې کله سر جدا کې نو زما سر لک په ویغ باندې پرې کو سر ته نه جدا کا عبداللہ ابن مسعود ورته ورزنه چې سر پرې کوما خو کار دې ختمو ما تا مرداروم دې کې دې مطلب سره چې سر د نه په ویغ پرې کما اے ولید دې وجنه مې سر په ویغ کې پرې کا کدا نور سرونو سره زما سر پروتي چې زما سر د ټولو نه لوی کاری چې دا ابو جیل دې داغه متکبر دې داغه مغرور نمرود او فرعون دې چې رسول الله پورې خنداګانې کولې کو قریش میں سبا تن سر گوری سر میں گوری نو ویخ کے بپریشوی سر میں غٹی نو اے عبداللہ ابن مسعود سر را ویخ کے پرے کز پہ خوشحال ہے ماں عبداللہ ابن مسعود نے سر گزار کا لالکاری والا تمام کو ابو جیل مردار کو سوق چھ بلال و قتل چھ امی ابن خلفو دا مردار پروتے دو یو کسانو نے سرونا پریکل اولاد گزار دی رسول مقبول چھ دا دمر تکلیف ولی دا دمر دوڑی ولی دے دکانو دا گٹو گزارو نے ولی دل نو دا دوارو جانو سردار بیا پر سر پا سجود شو او پا دعائی واللہ تپریوتا اور رسول مقبول جنگل تو تنبو خیمے تا ورسول مقبول مختا ابو بکر و معاذ ولار دے توری ورسر دی عمر فاروق پا منڈا منڈا را گئے و ابو بکر صدیقا و معاذا ماد دوارو جانو سردار مبارک تنبو خیمے تا پریدار وی رسول مقبول او فرمال چه زما خیمے تا سوک مرا پریدا نو رسول مقبول فرمائی چه سوک مرا عمر فاروق ورطوی و ابو بکر صدیقا ما پر رسول اللہ باندزان قربان تنو متن وطن قربان رسول مقبول سوکیات کھڑی دی دا سے ندی ویلی چه عمر مرا پریزو عمر ما ورطور پریدا چه دو دوار جان سردار حال گورما چه عمر فاروق دن ورغے نو کونانو سردار بیا پروتے ہو جاری پروردگار علماء یوسو صحابہ کرام دی پروردگار علماء یوسو مجاہدین دی یوسو مہاجرین دی یوسو انصار دی بلے ڈڑے تا پروردگارا اگا دیر کفار و ظالمان دی تینے کا بانشار عمر فاروق کوئی چماؤ قتل جدوار جانو سردار تدبرنا آواز راگ ہے چے اے حبیبا زستا پروردگار ماں ضرب لائے ظالماں تو خم رحمت للعالمین خوز رب العالمین ماں اے حبیب دریزر پرشتے میں در لے گلے آگے سرا سن دی آگے سرا توری دی ڈالو نو نیزے ور سر دی اے حبیب دا دریزر پرشتے
میں امداد لا درواز تولے کونین سردار پستر کو باندھ بیوخ کی راگ لے صحابہ کرام تا خوشخبری ورولا چدری ذرا پرشتے امداد صحابہ کرام فرمائل چا الحمدللہ و شکر للہ چا اللہ مونگ سر امدادو کو خو مونگ بم اگے پورے واپس نشو چا ترکمم کافران میان دی بوری کڑی نوی خوان دی والا بیرورنکو او مونگ والا کار تمام نکو زانتے بے غم نکو دا اللہ دین تی ازگار نکو تر اگے پورے بواپس نشو فور جبریل امین راگے چا اے حبیبا رب العزال در باندے سلام ہوئے بعد سلام نہ فرمائے اے زما حبیبا زما پدر قریبا اے مجیبا اے ظریفا پخدے قسم دے اللہ فرمائل چستا صحابوں کے اخلاص دیر دے نیتو نے روغ دی نو دو دریو زر پزے میں در تا پینز زر پرشتے در لے گلے اے حبیب داغی سنم جدا دی داغی ڈالو نم بلشان دی پلاس کے جنڈی نولی دی شنشن پٹکی والی دی اور اس تو طرف تا دو شملی دی پا خدا قسم دے چا رسول مقبول برو قتل نو دلاہوت و ملکوت جبروت و دناسوتنا فرشتے ڈل ڈل رانگ لے لاس کے اوزار دا جہاد نیول دے حبیب توی چھے حبیبا خفکے گم مونگستا دا اللہ دا طرف نمداد لرالو دا دوار جانو سردار دا دیر خوشالے نا باہر روتا او چے سمال باہر روتا فوری آواز کو چے اے صحابو نن مال غنیمت بستا سوی التا خبر راگے چے اے حبیبا عثمان زنورین پخپل کور کے دے جہاں تول ندر آگلے میدان بدر تول آسر شوین دے حضور و تو فرمائل چاہت کسان میں پا مدینہ منورہ کے پرے خودل داغی خز بیماری دی آنچ زمان لور بی بی روقی بیمار دا شیبرت بیدا سختنا جوڑ دا ما عثمان زنورین دا عذر دا وجہ پلی لور بی بی تا پرے خدے بی بی روقی زمان لور دا عثمان زنورین بی بی دا آغا بی بی دا آغا بیمار دا ما ورطوی تسو کی داری کوانو زکا دل تران گئے رسول مقبول تھا جبریل من حبیب راشا سالور دا سے بیمار دا دا عثمان زنورین بی بی دا سے بیمار دا پا اگے بیماری دا زن کا دندا ام پا دی بیماری کے بوفات شی آلتا دا بی بی روقی دا رسول اللہ علیہ السلام دا لگت جگر سل گئے عثمان زنورین ورطناس دے عثمان زنورین خدمت کئی او فاطمہ تزارا دا دوارو جانو سردار وڑا لور گیرا آغا دا دوارو جانو سردار پا دعا کے مستغرق تا دا دوارو جانو سردار تا دعا کئی پا مخبر دیوخ کے روانی دی یا اللہ زما دا بجان دا صحابہ دا منگر مجاہدینوں نے کابان شاہ کونین سردار لگیا رے بذاتی ہی تروار سردا ڈال ور سردے دا فرشتو منز کے لگیا دے فرشتے چھ کافر لگزار ور کی نو گزار پورے را پورے اسی دا کافر رنگ تک تور لکئی رو گرزے اولان دے مردار شیرا پروزی کونینو سردار فرمائی چھ دا وقت کے شیطان دے کفاری مکو تاواز کو چھ زمال گرے موردے دا دوارو جانو سردار دا غد صحابہ کرامن ہم یرے گئے زمال گرے مذہب در سر جنگے گما سوچ شیطان اولی دل چھ دا دوارو جانو سردار لا آقا نامدار لا دا اسمان فوج راگے فرشتی والا راگ لے جبریل امین راگے نو شیطان او پہ جندو دخپل ملگرو نے اللہ سوزان خلاص کا او بار طرف تا دا سپنے من نکڑا خلق آواز کئی چی و بدبخت مونگ دی پا میدان کے پرے خودو او تران لارے شیطان ورطوی پا خدای قسم دے زا اغسوی نما او پی جنم چتا سو اغسن پی جنے دا اسمان پرشتوں پر رسول اللہ با
बांधे नंगो को पा सहाबो बांधे नंगो को रसूल मकबूल सरा द सहाबो न परिश्ते जंगे दे रब लाइजाल वर्ता फरमाए वह हबीबा स्तासु डेर कमजोर है कुरान अज़ीम वर्ता वह हबीबा वाया साहब किराम कमजोर हो बेवस बेबसा बेताकत बेकुवत हो ऐसमा हबीबा पजंग बदर के मोल बेहतरीन फतह नसरत वर्क हबीबा तदे टोल कौम तो आया चता से इखलास पैदा के दिल बास पजे बांधे नियत रोके अल्लाह बस्ता सो मुहाफिज होने का बानवी दुआरो जान सरदार था रब करीम फरमाए दे पलो मुजाहिदीन तो आया सहाबा तो आया कि वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबदरिन व अंतुम अज़िल्ला कसम दे अल्लाह फरमाए चता सो दुमरा कमजोर वे न दर सर तुर वे दुमरा कमजोर वे ओ बदर सर न वे ए दुआरो जान सरदार सद देख पुलो साहबो तो आया जियो तरफ ता बुजुर्गुनो सौनु कुफारो बल तरफ ता तासो कमजोर है आगे सरा ओ सवा असुनओ औ ओ सवा असगर वर सरा है तासो बेसगरो बेसुन है आगे सरा तुर है तासो बेतुर है आगे सरा डालू नो तासो सरा डालू ननो ए हबीब वर्तवाए च तासो नहार है ओगे तगे है फियब लख पे सर तोर सर है रब लाइजाल दपार च तासो जंगे दे नो ए हबीब दे तू आया च कमजोर वे नुमा दर सर संग इमदाद को रब करीम न उयरेगे रऊफुर रहीम न उयरेगे ऐसा बकरामो जमा उम्मतियानो तर क़यामत पूरे बजहाद जारी वे औ पजहाद के सवाखले चरत च मुसलमान वे काफिर दला सतंशवी द मुसलमानानो इमदाद के व तआवनु अलल बिर्रि व तक़वा द काफिरानो मुखालिफत कवे जहाद तुरौ चतके द क़यामत तरवज़े पूरे रब लाइज़ाल फरमाए चता सु जंगे के पलार दा अल्लाह के रब करीम फरमाए कातिलू फी सबीलिल्लाह पलारदा अल्लाह ताला के जंगे गए और पलारदा अल्लाह ताला के सरुना कुर्बान के चौथ साहब किराम सरुना बैलल और सरुना कुर्बान कल नगरे खबरदार वला तकूलू लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाह तासुमड़ मुआया चिचा पलारदा अल्लाह के सर कुर्बान का बल अहया दा जम दीदी रब लाइज़ाल दिला रिज़्क़ वर कई रब लाइज़ाल दिला मेवा वर कई शराब और कबाब वर कई निअमत न जन्नत न वर कई ताज और तख्त जन्नत वर कई वक्त और बख्त जन्नत वर कई ऐश व इशरत जन्नत वर कई ज़ीनत और उल्फत और मोहब्बत जन्नत वर कई दद्वार जान सरदार आकाए नामदार फखरुल अंबिया आ गए औ चवे कत्ल नद्रविया कसान पके मुर्दारो औ बाकी गिरफ्तार करो माशुमान पके कैदियान दी बीबियान पके कैदियान दी बूढ़ा गान पके कैदियान दी उमर फारूक आवाज के या रसूल अल्लाह देखे अगा कसान दी कम कसान छिबा ता पूरे खंदा कोला कुरान पूरे खंदा कोला ए हबीब आया दगे कसानु न सरुना कलमे उकदी प्रेदे सदीक अकबर तद्वार जानो सरदार मख उगर जोलो मख मुबारक वर्तो को वर्ते अबू बकर सदीक वायस्ता मा सरा सरायदा सदीक अकबर वर्तो या रसूल अल्लाह कज़म मनो मा सरा मिनवी मा सरा मोहब्बत उल्फतवी राया मा सरा बराबर वी न ऐज़मा हबीबा पहुदे कसम दे मुंबद दे कसानु न फीदिया वाखलू दाब ब्याद काफिरों पा इमदाद के मुकाबिल के उशमारू आगे के बेरा वालू ए हबीब दे कैदियानु ना
شابك فیدیا والا دولت والا سرارت والا پاغی بمون ڈالو نوالو غشی بوالو نیزیو توری بوالو آسونا بواخلو دا جہاد پا میدان کے بمون گبریالیو نو دا دوینا فیدیا والا سوقت دوار جان سردار آقا نامدار فہر الانبیاء میدان تر آگئے اوے قتل نو اویو نزیاد کافران مردار فاتو دوار جانو سردار ورللت ورکلا صحابو دے وچ دخپونے انہی سے او دا جنگ بدر میدان کے یو غٹا کندوا اگے تب مردار برات لے گندو ببورترات لے زڑی چیڑے او ساڑاڈو کی بورترات لے حبیب فرمائل ٹول دغیوے کندتا گزار کر سو وقت صحابو با دا مردار دخپونا نیول پیو کوئی کے واچول اور ٹولے پیو سے کی مردار دبکڑے ریکھل دا پاس خور پہ نرا گردارے صحابو یو نخیجی رسول مقبول ورطو فرمائل اید جنگ بدر کی مردار شو کافرانو وائے چھے اللہ سزا درکلاو کنا عمر فاروق ورطارز کئی یا رسول اللہ تا خود دوین سرون جدا دی او اغی سر گفتگو کے اید دوار جانو سردارا ددیتنے خوبے سادینو داستا خبری او یو کنا حبیب ورطو فرمائل چھے اے عمر فاروقا سنگا چھتا خبر اور داسی زی زمان دا خبر فهم کیو زمان خبر اوری و عمر فاروق استان اخکل خبر اوری چاوازو کو چھے دغل توبہ ابن خلپا امی ابن خلپ پروتے آغا دخپل زغر ننوزی راش حبیب زغرت نوباسا دا دوارو جانو سردار چھے او قتل نو امی ابن خلپ چھے بلال وجلے ہو ناغا پخپل زغر کے پرسید لے پروت صحابو یونے کون صحابہ کرام ورطا نزدیکی دی نشلو زکا بس خوابوئی کئی چھے دا کونینو سردار آزار والیو دا فرشتو گزار والیو دا اللہ دا قہر گزار والیو نو اغین اصحابوئی نروانو می ابن خلپو و با ابن خلپ واغستو اغیزان لپیو پی کے ورگزار کر دوار جانو سردار توری را غنڈ کرے پسابو باندے تقسیم کرلے غشو نیزے را وغستے پسابو کرامے تقسیم کرلے قیدیان را وستل قیدیانو کے زنانا ناستے اے قیدیانو راشے چار سرچ پی دیوینو زر روپے راکے تاسو بازات کما یو سو کسان ہوئے چیزا مونگ تعلیم شتا دے انگریزی تعلیم امیاد دے خود دولت را سرنشتا حضور فرمال چتاسو پیو کوٹا کے بنا سے زما صحابہ بدر دیوگی تبا علم زدکوے سبق باورتا یادوے خطو کتابت بیادوے اغد دوار جان سردار واغستل اور سر صحابہ کرام کل وے خطو کتابت یاد کے خطو کتابت یاد دولم سنت طریقنا یا اللہ مون بے علم مکات یا اللہ تمام مسلمانان دا علم کارتے والا دوار جان سردار چه داسه او قتل یو سو زنانا ناسته وی تاسو سوکے وی قربان من خزی و خستا من بندیوانیو رسول مقبول غیتا و فرمیل چیا ایمان روڑے اسلام و دین قبول کے او یا بزمونگا دا صحابا زمان دا مجاہدین و دا غازیان و خدمتگارے دیتا تجد دوارو جانو سردارو قتل نو پکی ترونا قید کے راغلیو دربران راغلیو حبیب ورطاو فرمائل چا تاسو بهم فیدیا راکینو تاسو بهم پریدما ورد چی نورو خلقو قریشو فیدیا راکلا آغا میں پری خودل او کتاسو رانکلا واللہ باللہ کتاسو پریدما تاسو نم فیدیا غوارما کونینو سردار تا اللہ فرمائی چھے اے زما حبیبا تا ماتا دعا اکھلا ستاد دعانا بہترین دعا ماتا بلنوا اے حبیبا تانا خست غست
غستون کے بل نشتا مانا خیست ورکون کے بل نشتا اے زما حبیبا زما دے پخپل ذات قسمی چستا دا امت کے خلاصی نو زب امداد کو ما تر قیامت پورے بجہاد رواوی او جہاد بجاری وی کپدی کے اخلاص وی نو اے حبیب زب امداد کو ما فرشتے بور تور لے گما اے پروردگاری عالما دا بوسنا دا ملگر مددگار شاہ داغی خورنا دا رسول مقبول دا خور پشان خور جوڑا کا یا اللہ دا بوسنا دا مسلمانانو پا سرونے گزار کا سترگے رندے کا دا مسلمانانو مددگار شو کافران مردار کا پروردگار عالما بل طرف تا دا کشمیر مسلمانان زنانا بیبیان سر توڑے کنڈ شیر بلعزالا دا کشمیر دا مسلمانان امدادو کا داغی آہو فریاد وورا یا اللہ تو ورسر امدادو کا تے محافظوں نے کابان شاہ بلڈنتا ددوار جان سردار قبل اولاد محمد رسول اللہ باورتا سجدے لگولے واللس میاش سجدے لگولے دے خدای استا عبادت گا بیت المقدس تے نن بکی یہود ٹٹے جوڑ کر دے اے پروردگار علما دا یہود نے پاکا دا یہود دا ٹٹو نے پاکا یا اللہ تو بیت المقدس آزاد کا دا دوارو جانو سردار چکا میں دعاگاں نکڑی دی یا اللہ کے دعاگانوں کے دا تمام مسلمانانو حصہ پیدا کا چسن خدای فنا وستے دا خدای مولم تے فنا راکا اے پروردگار علما دا پاکستان مکہ پاکا دا خور پاکا دا کافر دا قدم نے بچکا مسلمان بہترین قوم دے یا اللہ مسلمان سرا امدادو کا پروردگار علما دا دوارو جانو سردار امتیانو کے بمردگانی یا اللہ تعالی اسلام خدایا مردگانان ابخا یا اللہ مریضان بیدال اسلام کپغرونو کی خدایا کورونو کی پروردگارا اسپتالونو کی خوچ سمر مسلمانان بیماری یا اللہ ٹول تدخپل خلی لار دارو کو ٹولو تشفاور کا یا اللہ حکومت محمد کی بیبیان سپین سروی یا بوڑھاگان سپین گروی خدایا تمام بوڑھاگان سپین گرو تا دراز مرور کا دا خوشحال زندگی